چین دو برس بعد 60 سال کا ہوگا۔ کمیونسٹ انقلاب کے وقت وہ بھارت سے بھی زیادہ پسماندہ تھا، لیکن آج 58 برس کی عمر میں چین دنیا کی سب سے بڑی فیکٹری اور تیسری بڑی اقتصادی قوت ہے، جو 1.5 ارب آبادی والے ملک کے لیے کسی معجزے سے کم نہیں۔